پرانے وقتوں کی بات ہے پہاڑوں اور جنگلوں کے بیچ ایک چھوٹا سا گاؤں آباد تھا گاؤں کے لوگ بظاہر سادہ لگتے مگر ان کے دلوں میں فریب جھوٹ اور لالچ بھرے ہوئے تھے بازار میں دھوکہ دہی عام تھی پڑوسی ایک دوسرے پر جھوٹے الزام لگاتے اور طاقتور کمزور کا حق دبا دیتے گاؤں میں گویا سچائی اور انصاف کا چراغ بوجھ جاتا تھا ایسے ہی دنوں میں ایک اجنبی مسافر درویش گاؤں میں داخل ہوا اس کا لباس بو سیدھا تھا ہاتھ میں لکڑی کی ایک لاٹھی مگر چہرے پر سکون اور روشنی کی ایسی کرن تھی جو ہر وقت نظر آ رہی تھی لوگوں نے اسے حیرت سے دیکھا کچھ نے اس پر ہنسی اڑائی اور کچھ نے مذاق میں اسے روٹی میں پتھر رکھ کر دیا درویش مسکرا کر کہا تم نے دھوکہ دیا ہے مگر میں دعا دیتا ہوں دیکھو انجام کس کا بھاری ہوتا ہے گاؤں کے بازار میں ایک بڑا تاجر تھا جو ناپ میں کمی کرتا اور جھوٹ بول کر زیادہ کما لیتا وہ اکثر کہتا دنیا میں چالاکی کے بغیر کوئی نہیں جی سکتا درویش نے نرمی سے کہا بیٹا سچائی میں برکت ہے جھوٹ وقتی فیدہ دیتا ہے مگر انجام میں صرف نقصان ہے تاجر کہہ کے لگاتے ہوئے بولا فقیر یہ باتیں کتابوں میں اچھی لگتی ہیں بازار میں نہیں چند دن بعد اسی تاجر کا بیٹا شدید بیمار پڑ گیا خزانے لٹا دیے گئے حکیم بلائے گئے مگر سب بیکار آخرکار وہی تاجر روتا ہوا درویش کے پاس آیا میں نے تمہاری نصیت نہیں مانی میرا بیٹا موت کے موں میں جا رہا ہے درویش نے فرمایا اللہ کے حضور سچ بول توبہ کر اور جن کا حق دبایا ہے انہیں واپس کر تاجر نے ایسا ہی کیا اس کا بیٹا شفا یاب ہوا اور تاجر نے سمجھ لیا کہ جھوٹ کا انجام ہمیشہ بربادی ہے مگر گاؤں پر ایک ظالم سردار حکومت کرتا تھا وہ کسانوں پر ظلم کرتا زمینیں چھین لیتا اور اپنی طاقت پر ناز کرتا جب اسے خبر ملی کہ ایک درویش لوگوں کو سچائی اور انصاف کی باتیں سکھا رہا ہے تو وہ تل متا اٹھا اور اس نے درویش کو دربار میں بلایا اور غرور سے کہا فقیر یہ گاؤں میرا ہے یہ میرا حکم چلتا ہے تو کون ہے لوگوں کو نصیحت دینے والا درویش سکون سے جواب دیا میں کچھ نہیں سب کچھ اللہ ہے طاقت بھی اس کی ہے عدل بھی اس کا ہے جو ظلم کرتا ہے وہ دیر تک نہیں رہتا سردار ہنس اور چیخ کر بولا کل صبح اس فقیر کو زندہ جلایا جائے لیکن رات ہوتے ہی سردار کے محل میں آگ بھرے کٹھی خزانے راکھ ہو گئے سپاہی بھاگ گئے اور سردار خود اسی اسی آگ میں جل کر ہلاک ہو گیا لوگوں نے لذرتی آنکھوں میں خوف کی زبان یہ اللہ کا انصاف ہے ظالم ہمیشہ ہلاک ہوتا ہے وقت گزرتا گیا گاؤں والے آہستہ آہستہ بدلنے لگے بازار میں ناب تول درست ہو گیا لوگ ایک دوسرے کی مددگار بن گئے جھوٹ فریب اور لالچ کم ہوتا گیا اور سچائی اور محبت کی روشنی بڑھتی گئی ایک دن درویش نے سب کو گاؤں کے چوک میں جمع کیا اور کہا یاد رکھو سچ کا مسافر کبھی اکیلا نہیں ہوتا اللہ اس کا ساتھی ہوتا ہے جھوٹ وقتی فائدہ دیتا ہے مگر انجام صرف بربادی ہے اور جو حق پر چلتا ہے وہ آخر کار جیت جاتا ہے یہ کہہ کر درویش نے لاٹھی اٹھائی اور آہستہ آہستہ گاؤں سے نکل گیا لوگ روتے روتے اسے رخصت کرنے آئے اس دن سے آج تک جب بھی کوئی جھوٹ بولنے یا ظلم کرنے لگتا گاؤں کے بزرگ بچوں کو یاد دلاتے ہیں بیٹا خبردار وہ درویش کہا کرتا تھا سچ کا مسافر ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے